التسليم. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة. غوث اعظم بمن بے سر و ساما مدد قبلہ دین مدد کعبہ ایمان مدد معین الدین حسن عالم پناہ ہے بسوے ماں غریبہ یک نگاہ ہے سرورا شاہ کریما دستگیرا اشرفا حرمت روح پیمبر یک نظر کن سوئے ما. ہم پہ احمد کا ہو سایہ ہم پہ اشرف کا کرم سیدی مختار اشرف پہ باپا کے واسطے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. الحمد للہ الحمد لله حق حمده والصلاة والسلام على من لا نبي من بعده سيدنا ومولانا محمد المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه وازواجه وعترته اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. او من كان ميتا فاحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اس عرس سراپا قدس میں رات کی اس انتہائی مبارک گھڑی میں منبر نور پہ جلوہ افروز باوقار و علماء کرام مشائخ اعظام شورا اسلام حفاظ کرام ائمہ اعظام اور دور و نزدیک سے آ کر سبھی کو چھوڑ کر صرف اپنے نبی کے لیے اپنے گھر کی گلی کو چھوڑ کر ایک رب کے ولی کے لیے یہاں بوڑھی رات میں بھی پوری جوانی کے ساتھ بیٹھی سنی عوام اور ایک گوشے میں بیٹھ کر محبت سے کان لگا کے سننے والی ہماری خواتین اسلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ پہلا اتفاق ہے کہ میں آپ کی محبت کی چھاؤں میں یعنی آپ کے اس خوبصورت گاؤں میں حاضر ہوا ہوں. آس پاس آنے کا اتفاق ہوا ہے لیکن یہاں پہلی بار اور صاحب عرس حضرت غلام علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہ اس پرانگڑ میں ان کے اس حرم مکرم میں شرف حاضری ہے. تو میں یہ نہیں جانتا کہ آپ لوگ سنتے کس طرح ہیں سن کے سمجھتے کس طرح ہیں
اور سمجھ کے غیروں کو سمجھاتے کس طرح. اس لیے ایک نعت پاک کے ذریعے آپ حضرات کی سماعتوں کی دہلیز کو دستک دوں گا اور اسی میں پرکھنے کی کوشش کروں گا کہ کیا رنگ ہے. انشاءاللہ جیسا آپ کے سننے کا ڈھنگ ہوگا ویسے ہی میرے بولنے کا رنگ ہوگا. پھر بھی آج کم سے کم اس طرح سنو کہ آس پاس کے سبھی لوگوں کو پتا چل جائے کہ آج حضرت کے عرس میں سننے والوں کا جلسہ نہیں سنت والوں کا جلسہ. ایک نعت پاک جسے میں نے بہت پہلے ضبط تحریر میں لیا اور خاص کر اس کا جو انداز اور لہجہ ہے وہ ہمارے اڑیسہ میں، بنگال میں، بہار میں، چھتیس گڑھ میں